أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پیاری دعا کلمات سماعت فرمائیں مسافر کو رخصت کرتے وقت پیاری دعا دعا کلمات استودعك الله الذي لا تخيب او لا تضيع دوسری دعائیہ کلمات سماعت فرمائیں امتحان میں کامیابی کی پیاری دعا دعائیہ کلمات اللهم يسر علينا من امرنا وذكرنا بما نسينا پیارے دوستو ان پیاری دعائیہ کلمات کو اپنے دوست بھائیوں رشتہ داروں عزیز و اقارب تمام مومن مسلمان بھائیوں اور اپنے والدین کے ساتھ شیئر لازمی کریں اللہ پاک کی ذات ہم تمام مسلمانوں کو ان پیاری احادیث پر عمل کرتے ہوئے آخرت کی فکر کی توفیق عطا فرمائے ویڈیو اچھی لگے لائک کمنٹ اور شیئر کریں آمین